الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه ابن عمر رضي الله عنهما لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من ضرور رواه الإمام مسلم رحمه الله في كتاب الطهارة محترم استاد محترم اور حاضرین کرام بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں جس کی توفیق اور فضل سے اس پروگرام میں سب سے پہلے اس بات پر شکر ادا کرتا ہوں کہ رب عزوجلال نے اپنے دین کو سمجھنے اور اس کی پسندیدہ دین کو اختیار کرنے کی اللہ نے ہمیں توفیق دی مجھے خاص طور سے توفیق دی اور بچپن سے اب تک الحمدللہ اس دین کو سمجھنے والے علماء فقہا محدثین اور اس دور کے بڑے بڑے علماء سے اس دین کو سیکھنے سننے کا موقع اللہ تعالیٰ نے عطا کیا رب یہ موقع اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ جو دین ہم نے سیکھا ہے سمجھا ہے سنا ہے اللہ سے مزید توفیق مانگتے ہیں کہ ہم اور باریکی کے ساتھ دین کی جو باریک چیزیں ہیں دنیا کی چیزیں ہیں اس کو صحیح طور سے اللہ سمجھنے کی ہم اور آپ کو توفیق دیں اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ تعالی ہمیں عالم با عمل بنائے اور اس دین کو سیکھنے کے بعد جو اہم مرحلہ ہے دعوت و تبلیغ کا جس کے لیے اللہ تعالی نے اس امت کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دل میں توفیق عطا فرمائے تو اس بات پر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ساتھ ہی ساتھ میں مسجد کے ذمہ داران بالخصوص میں نور دروس کے جو ہمارے نوجوان ہیں ساتھی ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دیں اور ان کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے مزید اخلاص کے ساتھ اسلامی تعلیمات کو پہنچانے کے سلسلے میں جو قدم انہوں نے اٹھایا اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور ساتھ ہی میں استاد محترم کا بھی شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے وقت کو صحیح استعمال کرتے ہوئے ماشاء اللہ کافی مفید باتیں کلمہ توحید کے سلسلے میں آپ نے بیان کی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیخ کے علم میں عمل میں اور مال و دولت میں برکت ادا فرمائے شیخ کو صحت و تندرستی ادا فرمائے اور مزید تا حیات شخص سے دین کی خدمت اللہ تعالیٰ لے اور اس کو قبول فرمائے آمین رب العالمین میرا جو موضوع ہے آج کے اس ورکشاپ میں طہارت کی اہمیت اس کی فضیلت اور اس کے انواع اقسام
ویسے اگر دیکھیں تو کتاب الطہارہ ایک بہت بڑا باب، مستقل کتابیں، قدیم کتابیں بھی آپ کو ملیں گی اور جدید کتابیں جو علماء، معاصر علماء نے لکھی ہیں، چاہے عربی زبان میں ہوں، چاہے اردو زبان میں یا انگریز زبان میں، بھی آپ کو بہت ساری کتابیں ملیں گی. بہت سارے مسائل ہیں، لیکن میں تمہیداً، کیونکہ جیسا شیخ نے بھی اشارہ کیا کہ پہلا حصہ ہے یہ، آگے بھی انشاءاللہ اور ہمارے پاس چار ارکان، صرف اس میں میں اسے کتاب الطہارہ پہ بولوں، نماز بھی نہیں، کتاب الطہارہ بھی شاید اگلے حصے میں پھر اور کچھ مسائل ہیں اس کو بیان کیا جائے گا. آگے انشاءاللہ کوشش کی جائے گی جو بنیادی مسائل ہیں جس کا جاننا ایک عام شخص کے لیے ضروری ہے وہ بیان کیے جائیں. اور مسائل بہت سارے، مسائل بہت زیادہ ہیں، کچھ ایسے مسائل ہیں جن کو علماء کا پڑھنا ضروری ہے اختلاف کے ساتھ. صرف راجے قول نہیں، آپ کے سامنے جو بیان کی جائے گی صرف صحیح کیا بات ہے، کیا مسئلہ ہے کتاب و سنت کی اور اقوال صحابہ ائمہ کرام کے اقوال کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اور نہ اور بہت سارے مسائل، اختلافی مسائل ہیں، ان کا سیکھنا وہ فرض کفایہ ہے، اور وہ یہ فرض جو ہے علماء پر، علماء اور طلباء کرام پر ہے. آپ میں سے بھی جو اس کی طاقت رکھیں گے انشاءاللہ آگے اگلے دروس میں اشارہ کیا جائے گا کون سے مسائل ہیں جس کا آپ میں بھی، ماشاء اللہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو عقل مند ہیں اور ٹیلنٹ ہیں، ذہین ہیں، اللہ نے ان کو صلاحیت دی ہیں، پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ، آگے معلوم بھی ہوگا انشاءاللہ. جیسا ہمارا اس پروگرام میں یہ بھی ہم نے طے کیا ہے کہ آگے جو بھی ٹاپک ختم ہو جائے گا انشاءاللہ ہم امتحان بھی لیں گے، جو لوگ یہاں شرکت کریں گے ان کے نام بھی نوٹ کیے جائیں گے اور امتحان بھی لیا جائے گا انشاءاللہ. جو اس میں اچھا مظاہرہ کریں گے ان کو سرٹیفکیٹ دی جائے گی اور اچھے انعامات بھی دیے جائیں گے انشاءاللہ. تو کتاب الطہارہ کے سلسلے میں بنیاد اس کو بتانے سے پہلے میں، کیونکہ فقہی مسائل ہیں ابھی تک آپ جو سن رہے تھے اس کو اصولی مباحث کہا جاتا ہے، اصولی باتیں، دین کی بنیادی باتیں جس کا جاننا ہر ایک پر ضروری ہے. اور فقہی مسائل میں بھی فقہ کا بھی باب جو ہے بہت ضروری ہے، اہم ہے. بنیادی جو باتیں ہیں اس کا جاننا ہر مسلمان، بچہ ہے، مرد ہو یا عورت ہو، جاننا بہت ضروری ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، اللہ کے نبی نے جو کہا ہے، یہ تمام عقائد کا باب ہو، جو ابھی آپ سن رہے تھے عقیدے کا باب، عبادات کا باب ہو، حقوق و معاملات ہو یا اخلاق و آداب، یہ چار دین کے اہم اجزاء ہیں، اس کو یاد رکھیں. عبادات، عقائد سب سے پہلے، عبادات، حقوق و معاملات اور اخلاق و آداب، یہ چار دین کے بنیادی اجزاء ہیں. ہمیں جو اس ورکشاپ میں بتانا ہے عقائد اور عبادات. آگے پھر انشاءاللہ اللہ موقع دیا تو انشاءاللہ دیگر جو اجزاء کے دین کے وہ بھی انشاءاللہ بتائے جائیں گے. تو تمہیداً میں کچھ باتیں پیش کروں گا. اسلامی فقہ کی اہمیت کیا ہے؟ اسلامی فقہ جو ابھی ہم سنیں گے، مسائل فقہی، مسائل دینی مسائل، اس کی اہمیت کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے جہاں اس بات کا اللہ نے حکم دیا، سورہ زاریات آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے تمام جنوں کو اور انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے میں نے پیدا کیا، عبادت کے لیے اللہ نے پیدا کیا. اور عبادت کے بھی بعض مفسرین نے کہا لِيَعْبُدُونَ اَيْ لِيُوَحِدُونَ، تاکہ ایک اللہ کی عبادت، جس آپ نے ابھی سنا لا الہ الا اللہ کے معنی، کہ اللہ کو اس کی صفات میں، اس کی ربوبیت، الوہیت، اس کی ذات میں ایک جانا جائے. عبادت کا مقصد یہی، عبادت ہر قسم کی عبادت چاہے چھوٹی ہو بڑی ہو، اس عبادت کو بجا لانے کے لیے اور صرف اللہ کے لیے کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا. اور عبادت کی پہچان، اگر ہمیں عبادت کو سمجھنا ہے کیسے سمجھیں گے؟ جب تک ہم فقہی مسائل کو نہیں سمجھیں گے، فقہ کے جو دلائل ہیں کتاب و سنت میں، اسی طرح اسلام کے دیگر جو احکامات ہیں، مسائل ہیں، اس کے دلائل ہیں، اس کی معرفت یعنی اس کو سمجھے بغیر ہم اللہ کی عبادت نہیں کر سکتے، اللہ کو صحیح پہچان بھی نہیں کر سکتے، اس کے حقوق بھی ادا نہیں کر سکتے. تو اس سے ہمیں اندازہ ہو جائے کہ فقہ کی کتنی بڑی اہمیت اسلام میں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے صحیح بخاری کی روایت ہے جس کے راوی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرن یفقہ فی الدین، کہ اللہ تعالیٰ جس بندے یا جس بندی کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ دین کی سمجھ اس کو عطا کرتے ہیں. تو ہم یہاں بیٹھے ہیں، ہمارا مقصد دین کو سمجھنا ہے، کچھ معلومات حاصل کرنا ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ فرمایا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اس کے دین کو سمجھیں،
دین کی سمجھ حاصل کریں، یہ بہت بڑی فضیلت. اتنے لوگ ہیں آج دنیا میں جن کی کوئی حد نہیں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا کتنے، لیکن کتنے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دین کی سمجھ نہیں ہوں گے. دین کے بنیادی مسائل، عقیدے کا باب جو ابھی آپ نے سنا، دین کے بنیادی کلمہ تو زبانیات، لیکن اس کی حقیقت، اس کا معنی و مفہوم، اس کے شروط، اس کے تقاضے معلوم نہیں. نماز تو پڑھتے ہیں، وضو بھی کرتے ہیں، لیکن وضو کن چیزوں سے توڑ جاتا ہے؟ نماز کے شروط کیا ہیں، ارکان کیا ہیں، واجبات کیا ہیں، سنتیں کیا ہیں، سجدے سہو کب لازم ہوگا، کب نماز باطل ہو جائے گی، بنیادی مسائل ایک مسلمان کو نہیں مانتا. یہ افسوس کی بات، افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے. ایک مسجد کا مصلی، بڑے ہمارے علماء نے، اساتذہ نے کہا کہ 20 سال 30 سال کا مصلی، بلکہ بعض بوڑھے بھی ہو گئے ہیں. اکثر نوجوانوں کا مسئلہ، بوڑھے بھی بات ایسے ہیں کہ وضو کے بنیادی مسائل ان کو نہیں مانو، بنیادی مسائل. کچھ ایسے کام نہیں کرتے جن کا کرنا ضروری ہے، کچھ ایسے کرتے ہیں جو بدعت ہیں، نئے کام، نماز کے بنیادی مسائل سے ناواقف. پھر دیکھیے فرق کی اہمیت کو نہ سمجھنا. اسی طرح تفقہ فی الدین، جو کہا گیا کہ دین کی سمجھ حاصل کرنا، اس سے مراد یہ ہے کہ قرآن کو سمجھنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سمجھنا، اس میں سمجھ و بوجھ کا پایا جانا. اسی طرح اللہ اور ایسی سمجھ، آج دین کو جاننے والے بھی کچھ ملیں گے، آپ کو علم رکھنے والے ملیں گے، لیکن ایسا علم اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، وہ علم جو بندے کے اندر اللہ کا ڈر پیدا کرے. صحیح معنوں میں بندہ اللہ سے ڈرے، اللہ تعالیٰ نے جس بات کا حکم دیا اس کو بجا آئے، اور جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے اس سے بندہ رک جائے. اللہ کی تعظیم، اللہ کی ذات بہت عظیم، اللہ کی عظمت کیا ہے اس کو دل میں بسانے والا، صحیح معنوں میں اللہ کا مراقبہ، اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، ہر جگہ بندے کو احساس. تو ایسی سمجھ اللہ چاہتا ہے کہ بندے کے اندر پیدا ہو. سر ان حاصل کرنا کوئی کمال نہیں، بندہ صحیح معنوں میں اللہ کے حقوق ادا کرے، صحیح معنوں میں اللہ کے دین کو سمجھے، اور دین کو صحیح معنوں میں دینی احکامات کو سمجھ کر ان پر عمل کریں، یہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. اسی طرح پھر میں آپ دیکھیں صحابہ قرون جو سراسا ہیں، 3 صدیاں جن کے خیر پر ہونے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی تھی کہ سب سے بہترین زمانہ میرا، میرے بعد ثم الذین یلونہم، پھر جو آئیں گے، پھر ان کے بعد جو آئیں گے. ان کے بعد ہم جانتے ہیں کہ فقہ کا جو دور شروع ہوا، سے مختصر بتا کے میں بات ختم کروں اس تمہید کی، کہ ائمہ کا دور شروع ہوا، ائمہ، اور ائمہ میں بھی ائمہ اربعہ جو مشہور ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی اور امام احمد رحمہ اللہ جميعا، تو ان کو جو فقہ میں شہرت حاصل ہوئی، حالانکہ ان سے بڑے بڑے علماء تھے صحابہ، اللہ کے نبی کے بعد دین کو سب سے زیادہ سمجھنے والے، صحیح سمجھنے والے کون ہیں؟ صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین. ان کے بعد ائمہ کا دور آتا ہے. فقہ میں ان کو جو مہارت حاصل ہوئی، ان کو جو شہرت حاصل، اس کے کئی اسباب، بنیادی جو 3 اسباب علماء ذکر کرتے ہیں. سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ فطری طور سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو صلاحیتیں دی تھی، اور علم کے لیے، دین کی سمجھ حاصل کرنے کے لیے علماء نے جو قربانیاں دی ہیں، کافی شہروں کا لمبا لمبا سفر کیا گیا. سب سے زیادہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، امام اہل السنہ والجماعہ، آپ کے سفروں کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ اگر آپ کے اسفار کو، جو آپ کے سفر مکہ، مدینہ، کوفہ، بصرہ، ملک شام اور دیگر علاقوں میں بار بار آپ آتے گئے، جاتے گئے، احادیث کو سیکھا، آپ نے دین کو، اگر کہتے ہیں پوری دنیا کا چکر نہیں لگایا، صرف جو سفر ان کے ہیں اگر وہ حساب لگایا جائے تو کہتے ہیں گویا انہوں نے پوری دنیا کا انہوں نے چکر لگایا. یہ خدمات علماء ائمہ کی، تو فطری صلاحیتیں اور علم حاصل کرنے کے لیے جو قربانیاں انہوں نے دی، وقت کی قربانی، اپنے مال کی قربانی، تو یہ قربانی جس کا نتیجہ تھا کہ ان کو یہ شہرت ملی. جہاں جہاں وہ گئے اللہ تعالیٰ نے ان کو مقام دیا، لوگوں نے ان سے علم حاصل کیا، فائدہ اٹھایا. دوسرا جو اہم سبب تھا، ان کے شاگرد تھے، ان سے جن لوگوں نے علم کو سیکھا، ان لوگوں نے دنیا کے مختلف علاقوں میں ان کے علم کو پہنچایا. اور تیسرا بنیادی سبب یہ تھا کہ اس دور کے جو حکمران تھے، اس دور کے جو بڑے بڑے حکمران، حاکم لوگ تھے، امیر، ان لوگوں نے ان کے مذہب کو قبول کیا، اور خزاں کے باب میں فیصلے کرنے کے سلسلے میں،
اور دین کے بنیادی مسائل بتانے کے سلسلے میں ان ائمہ کرام کو انہوں نے ان کا ساتھ دیا اور ان کے لیے جو بھی اسباب ہو سکتے تھے وہ تمام اسباب انہوں نے مہیا کیے۔ یہ تین بنیادی سبب تھا کہ ان لوگوں کی شہرت ہوئی۔ تو اب یہ مسئلہ تھا اس کے بعد، اور یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ کسی بھی امام نے اپنی تقلید کا حکم نہیں دیا، کسی بھی امام نے اپنی تقلید کا حکم لوگوں کو نہیں دیا، بلکہ کہا کہ ہم نے قرآن حدیث سے مسائل کو لیا، ہمیں تمہارے جیسے ہم بھی انسان، ہم بشر۔ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی کہا اذا صح الحدیث وہ مذہبی، جب صحیح حدیث مل جائے وہی میرا مذہب ہے، وہی میرا طریقہ۔ تو کسی امام نے تقلید کا حکم نہیں دیا۔ تقلید آپ جانتے ہیں اس کو کہتے ہیں تقلید، جی بغیر کسی دلیل کے آپ کسی کی بات کو مانیں، کسی کی بات کو قبول کریں، یہ تقلید۔ اگر آپ دلیل کے ساتھ لے رہے ہیں قرآن سے، آپ حدیث کے حوالے سے، اقوال سلف کی روشنی میں، یہ تقلید نہیں، یہ اتباع، اتباع ہے جس کا حکم ہمیں دیا گیا۔ فصلوا على ذکر ان کنتم لا تعلمون، جو حکم دیا گیا کہ آپ کو نہیں معلوم، معلوم پوچھنا کیسے؟ دلیل کی روشنی میں پوچھنا، بغیر دلیل کے نہیں، چاہے کتنا بھی بڑا عالم ہو، بغیر دلیل کی اس کی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا۔ جب صحابہ کا نہیں ہوتا، اللہ کے نبی سے جب صحابہ کی بات ٹکراتی یا بغیر دلیل کے صحابہ بات کرتے تو پوچھا جاتا، کتنے واقعات میں پوچھا جاتا کہ آپ نے اللہ کے نبی سے سنا؟ تو اس طرح کے بے شمار واقعات۔ اب یہ مسئلہ تھا اس کے بعد، کیا کسی بھی ایک مذہب کو ماننا ضروری ہے؟ پھر کے بعد میں کسی ایک مذہب کو ماننا، کوئی یہ کہیں کہ حنفی بننا آپ کے لیے ضروری ہے، کوئی آپ کو بولے کہ مالکی بننا ضروری ہے، کسی سے یہ کہا جائے حنبلی بننا ضروری ہے، کسی سے یہ کہا جائے شافعی مذہب کو اختیار کرنا ضروری ہے، کیا ضروری ہے؟ کسی ایک خاص مذہب کو ماننا تو یہ لازم نہیں، یہ ضروری نہیں، بلکہ جہاں بھی حق ہے دلائل کی روشنی میں، دلیل کی روشنی میں، کتاب و سنت کی دلیل، اس دلیل کی روشنی میں ہمیں حق کو پہچاننا۔ یہ علماء فقہا ہر دور کے جو بھی جاننے والے لوگ ہیں، سبب ہیں، ذریعہ ہیں، بس ہدایت تک پہنچنے کے وہ وسیلہ ہے، ذریعہ ہے، آپ کو خرید لائے، آپ کو بتائیں گے صحیح کیا ہے، اور دلیل کی روشنی میں کسی ایک مذہب کو ماننا ضروری نہیں ہے، بلکہ ہم کوشش کریں جہاں تک ہو سکے اللہ سے دعا کریں کہ حق بات کہاں ہے، کیسے لینا ہے، یہ ہمیں کرنا ہے۔ اور اسی طرح حق کو پہچاننے کے سلسلے میں علماء اکرام نے جو اپنی کتابیں چھوڑی ہیں، تو سرمائے سے ہمیں فائدہ اٹھانا ہے۔ اسی طرح نصوص کو سمجھنے کے لیے جو طریقہ، جو بنیادی قواعد بتائے گئے اس کو سیکھ کر ہمیں مسائل لینا ہے کتاب و سنت سے، تو یہ لازم، کسی ایک مذہب کو ماننا ضروری نہیں۔ تو اس تمہید کے بعد میں اپنے اصل باب پر آؤں گا، کیونکہ ان کا کہنا ضروری تھا، ہندوستانی ماحول میں یہ بہت ساری چیزیں ایسے ڈاؤٹس ہیں لوگوں کے ذہنوں میں، اور کچھ مسالک کے ماننے والے، مکاتب فکر بہت سارے لوگ ہیں جو غلط غلط باتیں لوگوں کے ذہنوں میں بٹھا دیے ہیں، اور جو اہل حق ہیں، جو صحیح مسائل لیتے ہیں جہاں سے لینا ہے جیسے لینا ہے، ان کے خلاف بھی بہت سارے لوگ غلط باتیں لوگوں کے ذہنوں میں بٹھاتے ہیں، کیونکہ ضروری ہے فقہ کے باب میں جب بھی کلام ہو یہ تمہید رکھنا ضروری ہے، تاکہ ہم صحیح منحج پر رہیں۔ ہمارا جو اصول ہے، صحابہ کا جو اصول تھا، اللہ کے نبی سے ڈائریکٹ انہوں نے لیا، کتاب و سنت کی روشنی میں سیکھا، پھر صحابہ نے یہی طریقہ تابعین کو دیا، تابعین سے آج تک یہ سلسلہ جاری ہے اور قیامت تک رہے گا۔ لیکن ہر ایک کو یہ کوشش کرنا ہے کہ صحیح جگہ سے مسائل کو لے، صحیح طریقہ سیکھیں۔ دین آسان ہے، دینی تعلیمات آسان ہیں، دین کو سمجھنا آسان ہے، اور آج تو بہت آسان ہے، اللہ کا فضل ہے، بڑے بڑے شہروں کو جانے کی ضرورت نہیں، انٹرنیٹ اور یہ جو جدید وسائل ہیں، اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا فضل و کرم ہے، اللہ نے اتنی آسانی کر دی۔ ابھی جو درس ہو رہا ہے اس کو بھی آپ گھروں میں سن سکتے ہیں، اگر وسیلہ اپنایا جائے اپنے گھروں میں بیٹھ کے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں۔ یہ سہولت اللہ نے آج دی، جو ہمارے اسلاف کو میسر نہیں، قربانیاں دی اور سب کچھ ہے آسانیاں، پھر بھی افسوس ہے بعض لوگوں پر جو ان وسائل کو صحیح استعمال نہیں کرتے۔ بعض لوگوں کی مجبوری ہے، وہ استعمال کرنے سے قاصر ہیں یا ان کے پاس مالی استطاعت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں فرمائے، آمین۔ اور صحیح جو طریقہ ہے، منہج ہے، اللہ تعالیٰ اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ تو ہمارا جو ٹاپک ہے طہارت،
طہارت کے مسائل، ایک اور بڑا باب ہے، اس میں کئی چیزیں آتی ہیں، آگے ذکر آئے گا. سب سے پہلے طہارت کا جو معنی ہے عربی زبان میں، اگر ہم دیکھیں عربی زبان میں طہارت کے معنی پاکی، صفائی، پاکیزگی، نظافت، یہ تمام معنی آتے ہیں. طہورا اس کا فعل آتا ہے، طہور جو ہے یہ مصدر ہے. اور شریع اصطلاح میں آپ دیکھیں دو چیزیں علماء نے بیان کی، ایک ہے حدث کو رفع کرنا، دور کرنا، حدث ایک چیز ہے حدث. ایک دوسری چیز ہے نجس، نجاست کو دور کرنا اور حدث کو ختم کرنا، دو چیزیں. حدث کس کو کہا جاتا ہے؟ جی جی، یعنی کوئی ایسی چیز، ایسا وصف علماء بیان کرتے ہیں عربی زبان میں، وصف قائم بالبدن یمنع من الصلاۃ، کہ ایسی کوئی ایسی وصف، ایسی صفت جو انسان کے جسم سے، اس کے باڈی سے بالکل لازم ہو اور نماز پڑھنے سے وہ چیز ہمیں روکتی ہیں، اس کو کہتے ہیں حدث. جیسے آگے ذکر آئے گا نوافذ وضو میں ہوا کا خارج ہو جانا ہے، جی جی، بول و براز ہے، تمام چیزیں یا ایسا وصف ہے جو نماز پڑھنے منع شریعت، جب تک آپ اس کو دور نہ کریں، اس کا جو ظاہر کرنے، اس کو ختم کرنے کا جو سبب ہے اختیار نہیں کریں گے تو آپ کو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں. دوسرا ہے نجس، گندگی، جس کو شریعت نے گندا کہا، ناپاک کہا، اس کو ختم کرنا. یہ دو چیزوں کا نام کیا ہے شریع اصطلاح میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں؟ طہارت. لغت میں بتائیں پاکی، صفائی، نظافت، اور شریع معنی میں حدث کو رفع کرنا، ختم کرنا، اور نجس کو بھی ختم کر دینا. طہارت کی اہمیت کے سلسلے میں جو شروع میں میں نے آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی، سورہ مائدہ آیت نمبر 6، سورہ مائدہ آیت نمبر 6 آیت وضو کے نام سے مشہور ہیں. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوں، نماز کا وقت ہو جائے، اللہ نے کس بات کا حکم دیا؟ ہم وضو کریں، وضو کریں، اس کے اعضاء اللہ تعالیٰ نے بتائے کن چیزوں کو دھونا ہے، وہ سب جانتے ہیں، اشارہ کر رہا ہوں میں. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے پاکی حاصل کرنے، طہارت حاصل کرنے کا اللہ نے حکم دیا. او سیرو کا، او سیرو صیغہ امر ہے، آرڈر، اور اصول قاعدہ ہے کہ جو آرڈر اللہ کا ہے اس کو امر کہا جاتا ہے عربی زبان میں. اور الامر یدل علی الوجوب، امر جو صیغہ امر ہے، اللہ نے جہاں بھی حکم دیا اقیم الصلاہ، نماز پڑھو، واجب نماز پڑھنی. اب یہاں اللہ نے کہا فاغسلوا وجوہکم، چہرے کو دھونے کا اللہ نے حکم دیا، چہرے میں کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا یہ داخل ہے. اس کے علاوہ ہاتھوں کو کونوں تک دھونے کا اللہ نے حکم دیا، سر کا مسا کانوں کے ساتھ، اور پیروں کو رکھنوں تک دھونا، یہ چار اعضاء ہیں بنیادی، اس کو دھونے کا اللہ نے حکم دیا. تو اس سے کیا معلوم ہے؟ طہارت کی اہمیت کا اندازہ ہوا. اور جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اور بہت ساری آیتیں ہیں سورہ مدثر آیت نمبر 4 میں بھی اللہ نے کیا کہا؟ وثیابک فطہر، نماز کی شروط میں سے وضو کرنا، طہارت، پاکی حاصل کرنا، جسم کو پاک رکھنا، اپنے کپڑوں کو صاف کرنا، یہ بھی شروط الصلاہ میں سے، نماز کے بنیادی شروط میں سے. اس کے علاوہ بہت ساری آیت ہیں جو حدیث شروع میں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، جو صحیح مسلم میں ہیں، کتاب الطہارہ باب وجوب الطہارہ للصلاہ. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ بغیر طہارت کی وضو کی اللہ تعالیٰ کسی کی نماز قبول نہیں کرے، کسی کی نماز قبول نہیں ہوگی. بغیر طہارت کے، بغیر پاکی حاصل کیے، شرعی طور سے جو وضو کرنا ہے جس کا حکم دیا گیا، اگر کوئی بغیر وضو کی نماز پڑھے، چاہے کتنی بھی نماز پڑھے، فرض ہو، نفل ہو، کوئی بھی نماز قبول نہیں ہوگی. تو اس حدیث سے بھی طہارت کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. اسی طرح بہت سارے احکامات بھی جس میں پاکی، صفائی، طہارت کا حکم دیا گیا. طواف کے لیے بھی وضو شرط ہے، بنیادی شرط ہے. اور عورت اگر ناپاک ہو، عورت کی جو خاص مخصوص ایام ہوتے ہیں، اس میں بھی حکم دیا گیا کہ وہ پاکی، صفائی حاصل کیے بغیر طواف بھی نہیں کر سکتی، نماز بھی نہیں پڑھ سکتی. جی، تو طہارت کا جو لفظ ہے قرآن میں اگر دیکھیں، علماء نے بیان کیے، بہت سارے اس کے معنی آتے ہیں، 13 معنی بیان کیے گئے ہیں.
उसके 13 माने बयान किए गए। फिर हमारे लिए जो अहम है वसूल करने के माने में भी आया, बाकी सफाई के माने में आया, इसी तरह और कुछ माने हैं जैसे पानी से इस्तिंजा करना। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में मोमिनों की सिफत बताई, फीहि रिजालुन युहिब्बूना अन यततहहरू अन यततहहरू, अल्लाह ताला ने कहा कि कुछ ऐसे लोग हैं जो पाकी सफाई को पसंद करते हैं। उसके बारे में कुछ अखबार ने उलमा के बने तहारत की और कई माने कुरान में अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए। तो तहारत की अहमियत का अंदाजा भी आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस्लाम ने तहारत पाकी सफाई को क्या कहा, सतरुल ईमान का तुहुरु सतरुल ईमान, सही मुस्लिम की मशहूर रिवायत। अल्लाह के नबी साहब ने क्या कहा, पाकी सफाई आधा ईमान, आधा ईमान इसको कहा गया, तो इसकी अहमियत का अंदाजा में होता है। अल्लाह के नबी साहब को अल्लाह ताला ने वसीया वका फता, फिर अल्लाह के नबी को खास करके अल्लाह ने कहा, आम हुक्म है सब उम्मत के लिए भी है, अल्लाह के नबी से खिताब करके अल्लाह ने कहा। इस तरह बेशुमार कुरान में आयतें हैं बहुत सारी चीजों के लिए तहारत के सिलसिले में, पाकी सफाई के सिलसिले में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। इसी पर मैं इत्तेफा करता हूँ, बहुत सारे नुसूस हैं उनके हमें बुनियादी बातें मुख्तसर वक्त में जानने की जरूरत है। अगर मैं तफसीली बताऊँ बहुत सारी चीजें हैं, सिर्फ इशारा करूंगा जो अहम है उसको मैं जिक्र करूंगा। फजीलत के सिलसिले में तहारत की फजीलत, पाकी सफाई हासिल करने के सिलसिले में अल्लाह ताला ने बहुत सारी फजीलतें और बहुत बड़ा अजर सवाब अल्लाह ताला ने रखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी भी अल्लाह ताला ने तहारत पाकी सफाई के सिलसिले में खुशखबरी सुनाई है। कोई बता सकते हैं कोई आयत या हदीस? जी अहादीस में अल्लाह के नबी साहब वजू की जो काफी फदाइल हैं, काफी हदीसें हैं फजीलत के सिलसिले में। बाद हदीसों में आया अल्लाह के नबी साहब ने कहा, जब बंदा हाथ धोता है तो हाथ से किए हुए गुनाह झड़ जाते हैं, गिर जाते हैं। चेहरा धोता है, चेहरे से जो गुनाह बंदे ने किए हैं, हाथ धोता है, हाथ से जो गुनाह किए हैं, जी ये फजीलत। और जी एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा, सही हदीस, कि जो घर से बावजूद होकर नमाज के लिए आए उसका मकसद सिर्फ नमाज, नमाज पढ़ना उसका मकसद हो, नमाज पढ़े अल्लाह के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, तो उसके गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। या कबीरा गुनाह नहीं, उलमा ने कहा सगीरा गुनाह, कबीरा के लिए तौबा करना शर्त। कुरान में अल्लाह ताला ने क्या कहा सूरह बकरा में, इन अल्लाह युहिब्बुत तवाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, सूरह बकरा आयत नंबर 222। अल्लाह ताला किन लोगों को पसंद करता है, तौबा करने वाले और पाकी सफाई हासिल करने वाले। इसी तरह सूरह तौबा में जो आयत अभी मैंने पढ़ी थी उसमें आखिर में अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह युहिब्बुल मुततहिरीन, सूरह तौबा आयत नंबर 108 में अल्लाह ने कहा कि अल्लाह ताला पाकी सफाई इख्तियार करने वालों को अल्लाह ताला पसंद करते हैं। कितनी बड़ी खुशखबरी कि अल्लाह ताला उस बंदे को उस बंदी से मोहब्बत करते हैं। कमाल ये नहीं कि हम ये दावा करें हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, ये कमाल की बात नहीं। हर एक दावा करता है, हर एक दावा करता है कि मुझे अल्लाह से मोहब्बत है, मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन कमाल जो असल हासिल करना है वो ये है कि अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत, उसकी मोहब्बत बंदों के दिलों में अल्लाह ताला डाल दे, ये कमाल है जो बंदे को हासिल करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा ने यही हासिल किए। तो पाकी सफाई और बहुत सारे आयात हैं कुरान में और अहादी जैसे आपको बताया गया सही मुस्लिम की रिवायत। इसके अलावा तहारत के बाद में हम दाखिल हों, और तहारत का बाद इसलिए शुरू में बताया जा रहा है उसकी तरफ इशारा करूं कि जहां भी आप देखेंगे मुहद्दिसीन फुकहा खासतौर से सुनन जो किताबें हैं, सुनन अबी दाऊद, सुनन तिर्मिजी, सुनन नसाई, सुनन इब्ने माजा, इन लोगों ने अपनी किताब का आगाज किस बात से किया, बाबु तहारा, किसी ने किताब तहारा के नाम से, क्योंकि तौहीद के बाद, अभी आप तौहीद के मसाइल सुन रहे थे शेख की ज़बानी, तो तौहीद के बाद जो सबसे अहम चीज, जो अहम रुकन है इस्लाम का क्या है,
نماز, اور نماز کے لیے طہارت کا ہونا ضروری. طہارت کے بغیر نماز ابھی آپ نے سنی, تو طہارت کے بغیر طہارت کے جو مسائل ہیں, بنیادی شروط ہیں, اس کے جو بھی بنیادی احکام مسائل ہیں, جب تک آپ اس کو نہیں سمجھیں گے اور اس کو نہیں حاصل کریں گے, نماز ہی نہیں پڑھ سکتے, پڑھیں گے تو بھی قبول نہیں. طہارت کو جاننا ضروری, اس لیے طہارت کو پہلے ذکر کیا جا رہا ہے. تو طہارت, وضو آپ کو کرنا ہے, یا غسل بھی واجب ہو جاتا ہے انسان, آگے اس کا ذکر آئے کب واجب ہے, کن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور غسل کب واجب ہوتا ہے, تمام چیزیں کن چیزوں کے لیے وضو کرنا ضروری ہے, بنیادی شرط ہے. تو وضو کرنے کے لیے ہمیں کچھ چیزوں کا بھی جاننا ضروری ہے. وضو ہم کس سے کریں گے, کس چیز کا استعمال کیا جائے گا, جو بنیادی چیز اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے وضو کے لیے کیا ہے, پانی. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا پانی کے بارے میں, جی سورہ فرقان آیت نمبر 48 میں کیا کہا اللہ تعالیٰ نے, وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, مَاءً طَهُورًا, سورہ فرقان آیت نمبر 48 میں, 48 میں اللہ نے کیا کہا, ہم نے آسمان سے پاک پانی ہم نے نازل کیا. طہور کس کو کہتے ہیں, مان طہورا, مان طہورا, صرف پاک نہیں, ایک ہے طاہر دوسرا ہے طہور, دونوں میں فرق, لفظ میں بھی فرق ہے طاہر اور طہور. طاہر کے معنی صرف جو پاک ہو بس, طہور جو پاک بھی ہو خود اور دوسروں کو بھی پاک کرنے والا. یہ صفت اللہ تعالیٰ نے بتائی ہمیں, جس پانی سے وضو کرنا ہے, پاکی حاصل کرنا ہے, طہارت حاصل کرنا ہے, وہ کون سا پانی, طہور, جو خود پاک ہو اور اس کے اندر کسی چیز کو پاک کرنے کی صلاحیت بھی ہو. آگے ذکر آئے گا کہ اگر پانی میں کوئی ایسی چیز مل گئی جو طاہر ہے خود پاک, پانی میں دودھ گر گیا, پانی میں کوئی جوس آپ نے ڈال دیا, پانی میں کوئی سالن گر گیا, کوئی بھی پاک چیز, تو پانی طہور نہیں کہہ رہا ہے, پانی طہور نہیں کہہ رہا ہے. اس کے اندر یہ صفت تو ہے کہ وہ طہور ہے, طاہر ہے, پاک ہے وہ, لیکن پاک دوسرے کو پاک کرنے والا ہے. تو اللہ نے جو صفت بتائی کس پانی سے وضو کرنا ہے, مان طہور, جو خود پاک ہو اور دوسروں کو پاک کرنے والے کی صلاحیت رکھتا ہو. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال آیت نمبر 11 میں کہا, وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی نازل کیا, کیوں, تاکہ تمہیں اس سے پاک کرے. تو کیسا پانی اللہ نے نازل کیا, جو پاک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو وضو کے لیے اس پانی کا استعمال کریں گے جس میں دو صفت, خود پاک ہو اور دوسروں کو پاک کرنے والا. اسی طرح حدیث میں بھی مشہور حدیث ابو داؤد کی, سنن ابی داؤد کی صحیح روایت, اس کو علامہ البانی نے صحیح کہا ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ جس کے راوی ہیں, فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ان الماء طهور لا ينجسه شيء, کہ بے شک یقیناً پانی پاک ہے, اس کو کوئی چیز گندا نہیں کر سکتی. تو وہ پانی, اس پر علماء کا بھی اجماع ہے, اتفاق ہے تمام علماء, کسی نے اختلاف نہیں کیا, جو پانی جس کے اندر یہ دو صلاحیتیں ہوں, خود پاک ہو دوسروں کو پاک کرنے والا ہو, تو اس سے وضو کرنا جائز ہے, کر سکتے. اب یہ سوال ہے کہ پانی کب نجس ہو جاتا ہے, پانی کب گندا ہو جاتا ہے, اور گندا پانی کس کو شریعت نے کہا, جس کا ہم استعمال وضو کے لیے نہیں کر سکتے. پانی گندا کب ہوگا, کب نجس ہوگا, جی کیا اس کا مزہ, یہی حدیث جو میں نے پڑھی آپ کے سامنے, اور دوسری سند سے ابو امامہ الباہری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لیکن سنتن یہ حدیث ضعیف ہے, لیکن اس کے معنی پر علماء کا اتفاق ہے, اجماع ہے کہ تین اوصاف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ان الماء لا ينجسه شيء الا ما غلا على ريحه ولونه وطعمه ولونه, تین اوصاف. پہلا کیا ہے, ریح, اللہ کے نبی نے کہا ریح کے معنی اس کی بو. اور دوسرا کیا ہے, وطعمه, اس کا مزہ, ولونه, اس
उसका रंग, ये तीन औसाफ है। अगर पानी के ये तीन औसाफ बदल जाएं तो पानी क्या हो जाएगा? गंदा नजीस कहलाएगा शरी इस्तेलाह। अगर ये तीनों में से कोई भी नहीं बदला, कोई एक भी बदल जाए तो गंदा होगा नहीं होगा? होगा, तीनों का बदलना जरूरी नहीं। तीनों में से कोई एक भी, किसी एक में भी तब्दीली अगर आ गई, वो पानी तहूर नहीं होगा, ताहिर भी नहीं होगा, बल्कि क्या कहलाएगा? नजीस कहलाएगा। यही पानी की तीन किस्में बन गई। कितने किस्में? तहूर जो खुद पाक हो, दूसरों को पाक करने वाला, नजीस जो अभी हमने पढ़ा, और तार जो सिर्फ पाक है लेकिन उसमें कोई ऐसी चीज मिल गई जिसके अंदर क्या है, गंदगी को साफ करने की सलाहियत नहीं। आगे जिक्र आएगा कि किस पानी को शरीयत ने नापाक कहा। अगर ये उसूल हमने जान लिया तो आप किसी भी पानी के हुक्म लगा सकते हैं। तो वही बुनियादी चीजों पे इंशाल्लाह इशारा किया जाएगा आगे। ये तीन चीजें, ये तीन किस्में होगी पानी के, वाज़ह है मसला। और नजीस किस पानी को कहा जाए जिसमें तीन चीजें बदल गई। कैसे बदल जाए? किसी नजासत के गिरने की वजह से। कैसे बदले? नजासत। नजीस चीजें क्या है अभी इंशाल्लाह जिक्र होगा आपके सामने। तो यहाँ एक मसला ये है, जैसे आपने कहा उसी माने की एक मसला है। उसी माने में उलमा ने क्या कहा, कोई हौज है जी, घर पे जो हौज बनाते हैं जिसमें कई दिनों से या महीनों से अगर पानी रुका हुआ तो उसमें भी तब्दीली आ जाती है, उसकी मुंह में भी तब्दीली आती है, थोड़ी सी कलर भी थोड़ा बदल जाता है, मजा भी बदल जाता है। इस पानी के सिलसिले में उलमा ने क्या कहा, ये पानी गंदा नहीं, क्योंकि उसमें गंदी चीज गिरी नहीं, सिर्फ ज्यादा मुखसुन तवील का अरबी लफ्ज़ मुखसुन तवील कि ज्यादा एक ही जगह पर रुके रहने से उसमें तब्दीली आई, कोई गंदगी गंदी चीजें नहीं गिरी। तो उलमा ने कहा कि ऐसा पानी भी पाक, शरीयत की रोशनी में क्या है, ये पाक है। अगर किसी को नापसंद है वो अलग चीज, आप उसको कराहत महसूस कर रहे हैं कि बहुत उसका कलर बदल गया है, मजा भी बदल गया है, उसको इस्तेमाल आप नहीं करना चाहें, वो आपका इख्तियार, आपको इख्तियार, चाहे तो उसको यूज करें चाहे तो ना करें। अगर वजू भी करते हैं तो वजू सही है शरीयत की नजर, उसूल करते हैं तो उसूल सही है, लेकिन शरीयत ये नहीं कहती कि वो नजिस, क्योंकि गंदी चीज उसमें गिरी नहीं। तो अलावा ने यह कहा इस पानी के बारे में। तो आप जो सवाल कर रहे थे उसमें भी आप गौर करें कि पानी में ऐसी चीज गिर गई जिसको शरीयत ने क्या कहा हो, नजीस कहा। ये हमें उसूल शरीयत ने दिया, ये उसूल हमने शरीयत ने हमें दिया, उसको अलग बात में अगर ताकि कुछ ये ना हो दर्स में। आगे चल जिसका भी जो सवाल हो आखिर में सर ये चिट्ठी में लिखकर नहीं एक वर्खा तकसीम किया जाए छोटा सा, ताकि किसी का सवाल हो तो अच्छा। इसी तरह समंदर के पानी के बारे में शरीयत का ये हुक्म है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सही रिवायत अबू दाऊद तिर्मिज़ी इब्ने माजा और हदीस की दीगर किताब मौजूद हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने जो सवाल किया था समंदर के पानी के बारे में और उसका सबब भी है। सहाबा ने अल्लाह के नबी से सवाल किया था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समंदर का कभी सफर करते हैं और हमारे साथ पीने के लिए जो पानी मीठा पानी होता है बहुत कम होता है, अगर उसको हम वजू करने के लिए यूज करें इस्तेमाल करें तो पानी खत्म हो जाएगा और समंदर का पानी ऐसा नहीं कि उसको पिया जा सके, नमकीन होता है जी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब क्या दिया, वो तहूरु माहु वलहिलु मैतुहु। अल्लाह के नबी ने जवाब ये दिया कि समंदर का पानी क्या है, पाक है और उसका मुर्दार हलाल। दो चीजें अल्लाह के नबी ने बताई, सवाल एक चीज के बारे में हुआ था समंदर के पानी के बारे में, अल्लाह के नबी ने जवाब दो चीजें बताई, मुर्दार भी हलाल है क्योंकि हो सकता है डॉट बाद में सहाबी के रहम में आ जाए या फिर कोई मुश्किल पेश आ जाए, उसको उसलूब हकीम कहते हैं कि सामने वाले को देखकर हम
کبھی جواب دیں اس کو, ہو سکتا ہے ضرورت پیش آئے, آپ نے ایک سوال کیا تھا اگر میں دوسری چیز بھی بتا دیا تو آپ کو فائدہ ہوگا بات جی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بہت سارے جوابات دیے. ہمارے یہاں سمندر کا پانی کیا ہے؟ پاک, چاہے اس میں کتنی بھی گندگی گر جائے, کیونکہ وہ سمندر کس کو کہتے ہیں جانتے ہیں, اس میں بہت پانی ہوتا ہے. اور کس پانی میں تبدیلی آ سکتی ہے اس کی خیر بھی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا ہے. اسی طرح جو چیزیں پاک جس کو شریعت نے کہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کے بارے میں کیا کہا, انما ہی من التوافین علیکم ابھی توافات, بلی کا جھوٹا کیا ہے؟ پاک. اللہ کے نبی نے سبب بھی بتایا کہ وہ کثرت سے آتی جاتی ہے گھر میں, اس سے بچنا آج تو ممکن ہے, آج کے جو گھر بناتے ہیں دروازے وغیرہ اس میں تو ممکن ہے کہ بلی کو بھی آپ روک سکیں, لیکن اللہ کے نبی کا دور آپ دیکھیں ناممکن بات ہے. چھوٹے خیمے بنائے جاتے تھے, چھوٹے گھر تھے, کہیں سے بھی آ سکتے. اللہ کے نبی سبب بتایا, آج بھی بہت سارے گھروں میں بلی کو پالتے ہیں, شریعت نے آسانی کر دی. تو بلی کا چھوٹا کیا ہے؟ پاک ہے. اگر وہ کسی میں پانی میں منہ بھی ڈالے تو پانی نجس نہیں, بعض لوگ کیا ہے اس کو نجس شمار کرتے ہیں اور وضو نہیں کرتے. اگر آپ نہ پسند کرتے ہیں تو آپ اپنی حد تک, لیکن شریعت میں حکم نہیں, شریعت کہتی وہ بلی کا چھوٹا کیا ہے؟ پاک. اسی طرح برف, جو برف جمع ہوتا ہے اگر اس کو آپ پگھل دیں, پگھل جائے خود بخود, یا آپ خود اس کو پگھلا دیں, اس میں جو پانی نکلے گا وہ بھی کیا ہے؟ پاک. اسی طرح اورے گرتے ہیں بارش میں آپ دیکھے ہوں تو وہ بھی کیا ہے؟ وہ بھی پاک ہے, پگھلا ہوا اورے کا پانی بھی پاک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرنے سے پہلے جو دعا پڑھتے اللہ بارک بھائی جی, اس میں اللہ کے نبی نے آخر میں کیا کہا؟ برف اور پانی سے پاکی پاک کر دیا تھا مجھے, پاک کر دیا. تو جو چیز پاک ہے اسی سے پاکی حاصل ہوتی ہے, جو چیز پاک ہے اسی سے کیا ہے؟ پاکی حاصل ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تین چیزوں کا ذکر کیا, پانی کا, برف کا اور اوروں کا. اسی طرح جس پانی میں کیڑے مکوڑے گر جائیں, جس پانی میں جو حشرات وغیرہ جس کو کہا جاتا ہے چونٹی ہیں جی مکوڑے ہیں, یہ بھی گر جائے شریعت کہتی ہے وہ پانی کیا ہے؟ پاک ہے, نجس نہیں. اسی طرح اس کے حکم میں مکھی آ جائے, ایسا جانور علماء کہتے ہیں مالا سائر لگو, جس میں بہتا ہوا خون نہیں, مکھی ہے مکھی میں کبھی خون نظر آتا ہے چونٹی میں جی, صرف بچھو ہے بچھو میں کبھی خون دیکھیں آپ؟ تو علماء نے ان کی مثالیں دی, آپ کتاب فقہ کی کتابیں اٹھائیں بڑی ہوں یا چھوٹی ہوں, تو بچھو مکھی اور مکڑی بھی ہیں اس میں, اگر یہ گر جائے پانی میں پانی گندا نہیں ہوگا, پانی پاک, کیونکہ اصل یہی ہے کہ پانی پاک, شریعت کہتی ہے پانی اصل کیا ہے؟ پانی پاک ہے جب تک اس میں گندی چیز نہ گرے. اور گندی کون سی چیز جس کو شریعت نے گندا کہا یہ جانا ضروری ہے, اگر یہ ہم سمجھ گئے ہمارے لیے بہت آسانی سمجھنے کے مسائل کو سمجھنے کے. اسی طرح ایسا پانی جس میں ایک مشرک ایک کافر ہاتھ ڈال دے کیا پانی نجس ہو جائے گا؟ کافر ہیں ایک مشرک ہیں, اگر کسی پانی میں ہاتھ ڈال دے کیا پانی گندا ہو جائے گا؟ جی یہ شرط, اگر اس کے ہاتھ میں کافر ایک مشرک کیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ, اکثر لوگ کیا ہے بولتے ہیں وہ گندا ہے نجس ہے, دلیل کیا ہے؟ قرآن کی آیت لیتے ہیں انما المشرکون نجس, سورۃ توبہ میں اللہ نے کیا کہا انما المشرکون نجس اللہ تعالیٰ نے کہا, اس سے دلیل لیتے ہیں. لیکن حقیقت میں اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد کیا ہے؟ مانوی نجاست, ظاہری نہیں باطنی, باطنی جس کو بولتے ہیں باطنی یعنی شرک اور کفر کی نجاست جو ہمیں نظر نہیں آئی, وہ نجاست اللہ نے مراد لی, ورنہ ظاہر نہیں. اگر اس کے ہاتھ میں گندگی لگی ہے, جسے مسلمان کے ہاتھ میں بھی گندگی ہے, گندگی اگر اس کے ہاتھ سے پانی میں جاتی ہے تو پانی نجس, اسی طرح کافر کے بارے میں. اسی طرح اگر عورت جو ہے اپنے مخصوص ایام میں ہوتی ہے اس وقت بھی اگر وہ ہاتھ ڈالے تو کیا نجس ہو جائے؟ نہیں. اگر وہی ہوگا مسئلہ کہ اس کے ہاتھ میں گندگی ہے, وہ گندگی اگر پانی میں جاتی ہے تو پانی
نجس ہو گیا, گندا کہتا ہے. اسی طرح کوئی جنوبی ہو گیا, احترام ہو گیا کسی کو, یا مستری کر لی بیوی سے, جو جنوبی جس کو کہتے ہیں, تو اس کا حکم بھی یہی ہے سیم, ایک مشرک کا, ایک حائضہ عورت کا, اور ایک جنوبی کا, محتلم کا, یہی حکم. جی, اور ہر ایک مسئلہ جو میں بتا دیا کہ کسی جگہ پر کافی دنوں سے پانی رکا ہوا ہے, تو صرف اس وجہ سے, رکنے کی وجہ سے اگر اس میں تبدیلی آ رہی تو پانی نجس نہیں ہے شریعت کی نگاہ. اور جس پانی کے بارے میں انسان کو شک ہو کہ ہو سکتا ہے گندا ہو, صرف شک ہے بس, یقین نہیں, تو کیا کریں گے وہاں؟ جی, تو شک کے سلسلے میں شرعی قاعدہ جو احادیث سے علماء نے بتایا ہے کیا ہے وہ؟ الیقین لا یزول بالشک. یہ بہت بڑا اہم قاعدہ ہے. دنیا کے جو قاعدے ہیں پانچ, دنیا کے جو قاعدے, پھر انہیں قاعدوں سے علماء نے بہت سارے قاعدے بنائے. تو جو یہ قاعدہ بہت اہم نماز کے باب میں اور طہارت کے باب میں یہ اہم قاعدہ ہے, اس کو یاد رکھیں, آپ کے کئی مسائل حل ہو جائیں, کئی مسائل. کیا ہے قاعدہ؟ الیقین لا یزول الیقین. یقین کو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, الیقین شک بھی معلوم ہے. بیچ میں کیا تھا؟ لا یزول. لا یزول معنی ختم ہونا. یقین پر اگر انسان ہے تو شک کی بنیاد پر اس کا یقین زائد ختم نہیں ہوگا, یہ بنیادی قاعدہ. جب تک آپ جس چیز میں یقین پر ہیں آپ شک پر عمل نہیں کریں. اور نماز میں کہا گیا, اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی, کبھی انسان اپنے پیٹ میں کچھ گڑبڑی محسوس کرتا ہے تو نماز چھوڑ دے؟ سوال کیا گیا اللہ کے نبی سے, تو کیا جواب دیا آپ نے؟ جی, جب تک وہ ہوا خارج ہونے کے سلسلے میں اس کو بو نہ محسوس ہو, بدبو محسوس نہ ہو, اور آواز نہ سنے. اللہ کے نبی نے کہا حتی اسمع صوتا او یجد ریحا, کا یہ دو چیزیں, جب تک آواز نہ سنے یا وہ محسوس نہ کرے کوئی شک پر عمل نہ کرے. نماز میں بھی کبھی غلطی ہو جاتی, انسان تو شک ہو گیا کہ میں نے دو رکعت پڑھی ہے, تین رکعت مغرب میں شک ہو گیا, ظہر کی چار ہیں آپ نے تین ادا کی, شک ہو گیا, تو کیا کریں گے ہم؟ کبھی زیادتی ہوگی نماز میں, آگے ذکر آئے گا تفصیل سے, کبھی زیادتی ہوتی ہے, کبھی کمی ہوتی ہے, کبھی شک ہو جاتا ہے کہ ہم نے کتنا پڑھا. تو جس پر یقین ہو, اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ جی, یہ الفاظ اللہ کے نبی نے کہا کہ یقین پر عمل کرے اور شک کو کیا کر دے؟ چھوڑ دے, انسان شک کو چھوڑ دے. تو بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جیسے سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, نماز کے بارے میں عدد بتائی گئی, بہت سارے کچھ دعائیں ہیں, کچھ ذکر ہیں جس میں بتایا گیا اتنے بار پڑھنا ہے, شیطان کبھی وسوسہ ڈال دیتا ہے, خاص طور سے جو نماز کے بعد کے اذکار, 21 مرتبہ سبحان اللہ, 21 مرتبہ الحمدللہ, 21 مرتبہ اللہ اکبر, اور ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ, یا 34 مرتبہ اللہ اکبر. اس میں اکثر لوگوں کو شک ہو جاتا ہے, کبھی صرف انگلی ہلتی ہے دو بار ہم نے کہا, کبھی انگلی پاس ہم آگے ہٹ کر دیتے ہیں اور دو مرتبہ ہم نے کہا, کبھی زیادہ کہا, انگلی کم ہم نے کر دی, اشارہ جو ہوتا ہے, کبھی شک ہو جاتا ہے کہ میں نے ایک بار پڑھا یا دو مرتبہ. تو وہاں بھی یقین کا عمل, جہاں بھی اس طرح کے معاملات ہیں, نماز کا ہو, طہارت کے مسائل ہوں, یا ابھی جیسے میں نے کہا نجاست کے بارے میں اگر انسان کو ڈاؤٹ ہے, شک ہے, تو کیا کرے گا وہ؟ یقین پر عمل کرے. اور اس پانی کے بارے میں جو میں کہہ رہا تھا, کسی کو شک ہو کہ پانی نجس ہے تو شک کو چھوڑ دو, جس پر یقین ہے, اگر آپ کو یقین ہے, پاس ہے, آپ عمل کریں, اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا, اگر غلطی بھی ہو جائے اللہ معاف کر دے گا. یقین پر عمل کریں, شک کے پیچھے نہ پڑیں. اور شک جو اکثر ہوتا ہے وسوسے کی وجہ سے, وسوسے کی وجہ سے, اور یہ وسوسہ بہت بڑا ہتھیار ہے شیطان, انسان کو گمراہ کرنے کے لیے وسوسہ کیا ہے, بہت بڑا ہتھیار ہے. صحابہ کے دلوں میں ایسے وسوسے آتے تھے, بس صحابہ نے آ کر اللہ کے نبی سے کہا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم کو یہ بات پسند ہے کہ ہم کوئلہ ہو جائیں, جل کر آگ میں کوئلہ بن جائیں, پسند ہے, لیکن ہمارے دلوں میں جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں کچھ برے, اس کو ہم زبان پر لانا پسند نہیں کرتے.
اللہ کے نبی نے کیا سوال کیا, پوچھا کیا واقعی تم باتیں ہو ایسے اپنے دلوں میں؟ کہا کہ یہ تو ذات صریح الایمان, یہی ایک مومن کی علامت ہے. وسوسے جو آئیں گے اللہ کے بارے میں, برے برے خیالات آئیں گے, اللہ کو اس اللہ کے نبی نے کہا شیطان آ کے وسوسہ ڈالتا ہے کہ تمہیں کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. زمین و آسمان کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. آخر میں سوال ڈالتا ہے اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ کے نبی نے کیا کہا جب یہ وسوسہ آئے؟ فوراً کیا کہیں؟ آمنت باللہ ورسولہ یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بعض روایات میں آئے دعائیں پڑھ خاص. تو یہ وسوسہ ایسا ہے وضو میں بھی. عبداللہ بن عمر جیسے صحابی کو وسوسے, ان کی آخری عمر میں علماء نے ذکر کیا ہے وسوسے ہوتے کہ میں نے آنکھ کو صحیح نہیں دھویا, اتنا اندر آپ پانی سے دھوتے تھے کہ بینائی بھی کمزور ہو گئی تھی آخری عمر. صحابہ کو بھی وسوسے آتے تھے شیطان کی طرف سے. کبھی وسوسہ آتا ہے کہ میں نے کتنے مرتبہ دھویا؟ جی بہت سارے وسوسے نماز میں آتے ہیں, میں نے سورت پڑھی مکمل کی نہیں کی, فلاں رکو کیا نہیں کیا, سجدے ایک کیا دو کیا, رکعت کے سلسلے میں بہت سارے وسوسے. بہرحال جہاں بھی اس طرح کے وسوسے ہوں شک جو پیدا ہوتا, میں نے سبب بتایا وسوسوں کا, اسے پناہ مانگنا. اللہ کے نبی نے خود پناہ مانگی اور جو دعا اللہ کے نبی خطبہ جمعہ میں پڑھتے تھے من ہمزہ ونفخہ ونفثہ, یہ تین ہتھیار ہیں شیطان جس سے وہ حملہ کرتا ہے. بہرحال ہم نے ابھی تک کیا کرنا, طہارت کی اہمیت, اس کی فضیلت, اس کے اقسام اور طہارت کے لیے طہارت کی جو اہمیت کے سلسلے میں حدیث کی روشنی میں ہم نے, قرآن کی روشنی میں ہم نے سنا. اسی طرح پانی طہارت کے لیے اصل چیز کیا ہے؟ پانی ہے. اور دوسری چیز کیا ہے؟ اگر پانی نہ ہو تو کیا کرنا ہے؟ مٹی سے پاک شریدن طیبہ خرانے کا, پاک مٹی سے ہمیں اس کا بدل. اور طہارت جو ہے وضو کی شکل میں بھی شریعت میں حکم دیا, غسل کی شکل میں بھی حکم دیا گیا, اور تیمم جو ہے وضو کا بھی بدل ہے اور غسل کا بھی بدل. اگر وضو کرنے کے لیے پانی نہیں ہے, ہم نے کافی تلاش کر لیا, پڑوسیوں کے پاس بھی نہیں ہے, بند پانی نہیں, کیا ایسے علاقے میں جہاں پانی نہیں تلاش کیا ہم پھر بھی نہیں ملا, یا کوئی اتنا بیمار ہے, آگے ذکر آیا تیمم کے بعد تو اشارہ کرو بس, تو اس وقت ہمیں تیمم کرنا ہے. پانی جب نہ ملے, چاہے وضو کے لیے ہو یا غسل کے لیے بھی پانی نہیں ہے, تو ہمیں تیمم کرنا ہے اس کا, دونوں کا بدل. جی اور پانی کے جو مسائل ہیں بنیادی میں نے بتایا, پانی اصل ہے. جی اور پانی کی قسمیں ہمیں پڑھی, کیا ہیں قسمیں؟ کتنی ہیں؟ تین قسمیں, طاہر طہور اور نجس, تین قسمیں. اور پانی کب گندا ہوتا ہے؟ تین چیزیں, تین اوصاف بتائے گئے, من ریحہ کی اور طعمہ اور لونہ, تین چیزیں, اس کا بو, اس کا رنگ اور مزہ. اگر بدل جائے تو پانی چاہے زیادہ ہو یا کم ہو, اگر شرط یہ ہے کہ گندی چیز گرے. اب یہ سوال کہ گندی چیز کیا ہے, شریعت نے کن چیزوں کو گندا کہا ہے؟ تو ابھی ہمارے پاس 15 منٹ باقی ہیں, تو انشاءاللہ کچھ بنیادی باتیں اس باب میں ہم سیکھ لیں, جان لیں. نجس اس کو کہا جاتا ہے, عربی زبان میں آپ دیکھیں نا, نجاسہ گندی چیز, ناپاک چیز کو کہتے ہیں عربی زبان لغت میں. اس طرح میں قرآن حدیث کی روشنی میں شریعت نے یہ کہا ہے کہ جن کی عقلیں صحیح ہیں, اصل فطرت پر جو باقی ہیں, جو چاہتے ہیں کہ ہم اچھے رہیں, کلین رہیں, ہمارا لباس اچھا ہو, جسم پاک رہے, ہم جس ماحول میں رہتے ہیں وہ پاک ہو, پاک چیزیں کھائیں, تو ان کو کہتے ہیں سلیم الفطرت لوگ, جو اپنی فطرت پر باقی, جو چاہتے ہیں ہر چیز صحیح حلال اور پاک چیز استعمال کریں, یوز کریں, تو ایسے لوگ جس کو پاک سمجھتے ہیں وہ پاک چیزیں, اور اچھے لوگ جس کو گندا کہتے ہیں وہ کیا ہے؟ گندی. یہ نجاست کی تعریف ہے. بس ابھی ہمیں جاننا ہے کہ شریعت نے کن کن چیزوں کو پاک کہا اور کن کن چیزوں کو نجیس کہا. تو نجاست کی بحث چل رہا ہے. سب سے پہلے امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ انسان کا پیشاب اور پاخانہ جو ہے نجیس, انسان بولو براز اس کو عربی میں کہا, بولو براز کیا ہے؟ یہ نجیس ہے. تمام کا اتفاق ہے اس سلسلے میں پوری امت کا, اور قرآن حدیث میں بھی اس کی دلائل موجود. دوسری چیز نجاست کو زائد کرنے کے سلسلے میں, اور اسی طرح جو چیزیں ناپاک ہیں, میں اشارہ کرتے ہوئے چلوں, کتے کا لعاب, کتے کا جو تھوک ہے
اتنا پاک نجس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری میں موجود ہے، جی، کتا کسی برتن میں منہ ڈالے تو کتنے مرتبہ دھونائے؟ سات مرتبہ، ایک مرتبہ مٹی سے، کیونکہ یہ تجربہ بھی ہو چکا ہے. پہلے تو لوگ دشمنان اسلام کے جو دشمن ہیں وہ لوگ نے انکار کیے اس حدیث کا، مذاق اڑایا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا، اس میں بعض مسلمان بھی ملوث تھے. اور اسی طرح وہ روایت مکھی کے سلسلے میں اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ مکھی اگر تمہارے کسی چیز میں گر جائے تو کیا کرو؟ اس کو ڈبا دو، پھر اس کو نکال کر پھینک دو، کیونکہ اس کے ایک پر میں گندگی ہے، پہلے پر جو پر ڈالتی ہو اس میں گندگی ہے. اب جب آپ دوسرا بھی ڈبو دیں گے اس میں شفا بھی اللہ نے رکھی. اس حدیث کا بھی انکار کیا لوگوں نے. اور اس جو حدیث ابھی بتایا کتے کے بارے میں، احناف نے راوی کے بارے میں بھی کلام کر دیا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ، ان کو یہ بھی کہہ دیا کہ وہ فقیہ نہیں تھے، فلاں نہیں تھے، ان کا فتویٰ دوسرا تھا، نعوذ باللہ. بہت ساری چیزیں کہی گئی. میرے ہاتھ بتانے کا آج دیکھیں، آج کی سائنس نے بھی یہ ثابت کر دیا کہ اللہ کے نبی نے جو کہا بالکل صحیح ہے. مکھی کے سلسلے میں ریسرچ کر کے لوگوں نے کہا، مسلمان نہیں بلکہ غیر مسلم سائنسدانوں نے تحقیق کر کے بتایا، اور بعض لوگ اسلام میں قبول کیے. کتے کے سلسلے میں ان لوگوں نے مذاق اڑایا، اور پورے کیمیکلز ان لوگوں نے جن لوگوں نے تطبیق کی، پریکٹیکل کیا، کر کے دیکھا، ان لوگوں نے دیکھا کہ دنیا میں جتنے بھی آج ہیں کیمیکلز، جو بھی جس سے بھی پاک کی حاصل کرتے ہیں لوگ، کتے کا جو لعاب ہے اس میں جو جراثیم، خاص جراثیم ہوتے ہیں، یوز کر کے ان لوگوں نے دیکھا، لیکن کسی سے بھی وہ ظاہر نہیں. آخر میں مجبور ہو گئے کہ اسلام جو کہتا ہے وہ اپنا کے دیکھیں. مٹی کو یوز کیا گیا تو بالکل فوراً وہ جراثیم ختم ہو. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دیا، کیونکہ اللہ کے نبی نے جو بھی کہا ہے وہ کس کی طرف سے ہے؟ اللہ رب العالمین کی طرف سے. اللہ کے نبی نے اپنی طرف سے کچھ نہیں بتایا. تو کتے کا لعاب بھی کیا ہے؟ نجیس ہے، ناپاک. اسی طرح جی نہیں، اس سلسلے میں اگر اس کو گندگی لگی سنتے ہوتے ہیں پاک بتاؤں گا، جس کے بال وغیرہ اوپر نجاست ظاہر نہیں، یہاں لعاب کا ذکر آیا، بلوغ کا لفظ ہے، بلوغ نے باقاعدہ اپنی زبان سے چاٹے، بلوغ کے معنی اذا ولغ القلب، جو لفظ استعمال کیا گیا، یوز کیا گیا ہے، زبان سے چاٹے، اس کا جو لعاب ہے اس میں کہا گیا. حکم بھی جو علماء نے بیان کیا ہے اس کے لعاب کے سلسلے میں، یہ جو حکم آیا ہے شریعت میں، جی، اگر کتا پہلے سے پاک ہے جی بھائی، اگر اس پہ گندگی لگی تھی جی تو نجس. بلی بھی پاک ہے، جسے بتایا گیا اس سلسلے میں، گندگی اگر ہے شریعت نے جس کو گندا کہا، دلیل چاہے کون سی ایسی چیز تھی جو ہمیں لگی وہ دیکھا جائے گا. تو جیسے کہ اگر وہ چیز لگی ہے جس کو شریعت نے گندا کہا، اس کو دھویا جائے، اس کو پاک صاف کیا جائے. اسی طرح ماہواری جو خون عورت کو آتا ہے، اس خون کے بارے میں بھی ثابت ہے، اسلام ابن ابی بکر صدیق کی مشہور روایت، جس اس خون کو بھی گندا کہا گیا ہے. اسی طرح بچے کی ولادت کے بعد بھی جو خون آتا ہے عورت کو، وہ بھی نجس ہے، گندا ہے. اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں جس کو شریعت نے گندا کہا. کوئی چیز آپ جانتے ہیں جس کو شریعت نے گندا کہا؟ جی، کس کا گوبر؟ جس کا گوشت نہیں کھایا جاتا، غیر معقول اللحم جس کو کہا جاتا، ایسے جانور جس کا گوشت نہیں کھایا جاتا، ان کا پیشاب اور ان کا گوبر بھی جو ہے ناپاک. البتہ جن کا گوشت کھایا جاتا ہے، اونٹ ہے، گائے ہیں، بکری ہیں، مرغی وغیرہ ہیں، جو بھی حلال ہے، ہرن وغیرہ، اس کو بھی حلال کہا جانوروں کے بارے میں، ان کے بارے میں علماء کا اتفاق ہے کہ وہ سب کیا ہے؟ پاک. ان کا پیشاب، حتیٰ کہ اونٹ کا پیشاب پینے کا حکم دیا گیا، صحیح بخاری کی روایت ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، عقلہ اور قریظہ کے کچھ لوگ آئے تھے مدینے میں تھے، اور ان کی ایک بیماری لگ گئی تھی، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ صدقے کے کچھ اونٹ ہیں، وہاں جاؤ، ان کا پیشاب اور ان کا دودھ پینے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا، کیونکہ وہ خاص بیماری تھی، اس میں علاج. اسی طرح گائے کے پیشاب کے بارے میں علماء نے کہا کہ وہ نجس نہیں، ناپاک نہیں.
انسان ہر ایک چیز ہے جو جس کو مزی کہا جاتا ہے, مزی ہے شہوت کی وجہ سے ایک باریک سفید پانی جو جسم سے نکلتا ہے شہوت کے وقت, جس میں چپک بھی ہوتی ہیں, اس کی تعریف علماء نے کی, ماؤن رفیق ناویل لذیذ یخرج عند الشہوت, شہوت کے وقت نکلتا ہے پانی جس کو مزی کہتے ہیں. اکثر نوجوانوں میں یہ چیز زیادہ ہوتی ہے, جیسے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی آیا ہے کہ آپ کو اس کی بہت شکایت تھی, اللہ کے نبی سے پوچھا تو اللہ کے نبی نے وضو کرنے کا حکم دیا, یہ بھی نجس, اس پر اتفاق ہے علماء کا. اسی طرح ایک پیشاب کے بعد ایک پانی نکلتا ہے جس کو ودی کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ ودی. پہلے جو بتایا ہمیں مزید ان کے شرعی مسائل, اس میں شرمانا نہیں. اللہ لا یستحی من الحق, اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ حق بات کہنے سے شرماتا ہے, اللہ نے بتایا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب تک ہم نہیں جانیں گے کیسے پہچانیں. بعض لوگ بولتے نہیں بتا رہے ہیں سب چیزیں, حیا نہیں کیا, شرم نہیں کر, نہیں دینی مسائل سیکھنے میں نہیں. اللہ کے نبی نے تعریف کی, کس کی تعریف کی؟ مردوں کی نہیں, مردوں کی ہے تعریف, عورتوں کی بھی اللہ کے نبی نے تعریف کی, انصاری خواتین کی تعریف کی, کہا لم يمنع نعم النساء نساء الانصار لا لم يمنعهن الحياء يتفقهن في الدين, کہا کہ سب سے بہترین عورتیں کون ہیں؟ انصار کی ہیں, کہ دین کو سمجھنے کے لیے شرماتی نہیں, دین میں نہیں. آپ باہر کی جو بھی بکواس ہیں, قصے کہانیاں ہیں, فحش باتیں ہیں, گندی فلمیں ہیں, جو بھی اس کو بیان, اس میں حیا کریں, جس کو شریعت نے منع کیا اس کو بیان کرنے میں حیا ہونی چاہیے. آج صحیح حیا ختم ہو چکی ہے بعض لوگوں کے دلوں سے, ان کی زندگی سے غلط حیا آ گئی, اللہ سے حیا نہیں, بندوں سے حیا نہیں. حیا حیا تو کس میں؟ دین کو سمجھنے کے سلسلے میں حیا, عجیب و غریب معاملہ. تو یہ اور ایک ہے منی, یہ دین منی کے بارے میں اختلاف ہے, لیکن صحیح قول یہی ہے کیونکہ اللہ نے منی کے بارے میں کیا کہا, اسی سے ہم نے انسان کو پیدا کیا. سورہ تاریخ سب کو یاد ہے کیا کہا, یخرج من بین الصلب والترائب, مرد کی پیٹ عورت کے سینے سے پانی نکلتا ہے, جس حقیر بھی پانی اللہ نے کہا, ہم نے اس حقیر پانی سے انسان کو پیدا کیا. کیسے پیدا کیا؟ تفصیلی باتیں سورہ حج میں آپ کو ابتدا میں ملیں گی, اور بہت ساری آیتیں منی کے بارے میں. صحیح قول یہ ہے کہ ناپاک نہیں ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیثیں آئی ہیں جس میں کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کپڑوں میں نماز پڑھتے تھے جس میں منی لگی ہوتی, سوکھ جاتی تھی, اور کہتی میں کبھی اس کو کھرچ دیتی تھی اپنے ناخن سے. یہ بھی احادیث ثابت ہیں. اور وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, سورہ بنی اسرائیل میں سورہ اسراء جس کو کہا جاتا ہے, 15ویں پارے میں اللہ نے کیا کہا, ہم نے بنو آدم کو, تمام انسانوں کو ہم نے عزت عطا کی. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ احناف ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ منی ناپاک, منی ناپاک نہیں, منی پاک ہے. اس پاک پانی سے اللہ نے انسان کو بنایا, ورنہ انسان گندا ہو جائے گا. انسان اور تمام مخلوقات میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو فضیلت عطا کی. جی میرے حال اسی طرح مزی اور ودی بتا رہا تھا میں. پیشاب سے خارج ہو, پیشاب کرنے کے بعد ایک گاڑا پانی, مزی کے بارے میں کہا گیا پانی ہوتا ہے جس میں چپک چپکدار ہوتا ہے, شہوت کے وقت یہ نکلتا ہے. ودی جو ہے پیشاب کے بعد ایک گاڑا پانی نکلتا ہے سفید, اس کو ودی کہا جاتا ہے. یہ بھی نجس سے, اس کو بھی گندا کہا گیا. اسی طرح مشرک کے بارے میں تمہیں بتایا, جو انسان سو گیا ہو, سونے کے بعد تھوڑا سا کچھ پانی نکلتا ہے, چپکدار میں ہوتا ہے, کبھی گہری نیند میں انسان ہو منہ سے کچھ بدبودار پانی نکلتا ہے, اس کے بارے میں علماء نے کیا کہا؟ نجس ہے. تو اکثر علماء نے نہیں کہا کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں, اس سلسلے میں کوئی دلیل شریعت نہیں بتائی, کیونکہ پاک, خاص طور سے روزے دار جو روزہ ہوتا ہے اس کو بھی, اس کے تھوک میں بھی بو آتی ہے, اس کے منہ میں بو آتی ہے, وہ تو اللہ کو بہت پسند. عام حالات کے سلسلے میں بھی اس کے گندے ہونے کے بارے میں کوئی دلیل نہیں. خیر کے بارے میں, خیر جو ہوتی ہے انسان کو کبھی بدہضمی کی وجہ سے ہوتی ہے, کبھی دوسرے اسباب بھی اس کے ہوتے ہیں, تو خیر کے سلسلے میں بھی کوئی دلیل
نہیں ہے, تو اس کے گندہ ہونے کے سلسلے میں کوئی دلیل نہیں. پھر انسان جو چیز کھاتا ہے جائز وہی چیز نکلتی, اصل سے سوچے ہم جو کھاتا ہے وہی چیز نکلتی ہے بس, واضح تو اسی طرح شراب کے سلسلے میں اختلاف, شراب ہم جس کو کہا گیا علماء نے اختلاف کیا ہے, بعض علماء نے دلائل بھی پیش کیے ہیں کہ وہ بھی نجس نہیں ہے, اس کا پینا اور اس کا استعمال سے شریعت نے منع کیا. پی نفسی ہو جی, خاص طور سے پینے کے سلسلے, کھانے کی چیزوں میں استعمال کرنے, پینے کی چیزوں میں, لیکن جہاں تک ہو سکتا ہے انسان اس سے بھی بچے, شراب کے استعمال سے بھی, جیسے علاج کے لیے بھی کچھ لوگ استعمال کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ اس کا بدل آج موجود, اللہ کا بدل ہے, اللہ تعالیٰ نے بہت ساری ایسی چیزیں آج دی ہیں ہمیں جو اس کو استعمال کر سکتے ہیں. شراب پرانے زمانے میں قدیم زیادہ یوز کرتے تھے لوگ دوا کے لیے, یا کسی کا آپریشن وغیرہ کرنا ہے اس وقت, کچھ اور دیگر چیزیں جو آپ جانتے ہیں. لیکن اکثر علماء نے جو کہا, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی فتویٰ ہے کہ اس کے گندے ہونے کے سلسلے میں کوئی واضح دلیل نہیں. پینے کے بارے میں شراب حرام, استعمال کے سلسلے میں وہ بھی حرام. اس کے علاوہ مشرکین کے برتن, مشرکین کے جو برتن ہیں, حدیث آئی ابو صالح ابو سنی رضی اللہ, یا آخری بات کہہ کے اپنی بات کو ختم کرو, انہوں نے کہا کہ ہم ایسے زمین پر رہتے ہیں جہاں ہمارے پاس استعمال کرنے کی کچھ برتن نہیں ہے, غیر مسلم رہتے ہیں یہود و نصارا کافر, کیا ان کے برتن ہم یوز کریں؟ اللہ کے نبی نے کہا اگر اس کے علاوہ کوئی اور نہ ملے تو اللہ کے نبی نے کہا اس کو لے لو, اس کو دھو کر استعمال کرو. دھونے کا حکم اس لیے دیا گیا کہ وہ خنزیر استعمال کرتے تھے, خنزیر کا گوشت اور شراب وغیرہ اس میں پیتے تھے, اس لیے اللہ کے نبی نے منع کہا کہ اگر اس کے علاوہ کچھ ہے تمہیں ملتے ہیں تو خرید کر یا کسی سے ادھار لے کر مسلمانوں سے لے کر یوز کرو, اور نہ اللہ کے نبی نے اشارہ کیا اگر اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تو اس کو دھو کر یوز کرو, کیونکہ وہ لوگ گندی چیزیں کو استعمال کرنے دھونے کا حکم دیا گیا. اس کے علاوہ آگے بات آئے گی ان شاء اللہ اگلے دروس میں کہ نجاست کو کیسے پاک کرنا ہے, اور کچھ نجی چیزیں جو دلیل کے ساتھ ثابت ہیں, اور آج کل کی جو نئی چیزیں کچھ آئیں اس کے بارے میں علماء آپ کی ریسرچ کر رہے ہیں اس کو بتانے کے لیے, جیسا آپ نے بھی مسئلہ اشارہ کیا تھا, ایسے کچھ اور مسائل بھی ہیں. ان شاء اللہ تمام آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ لوگ اسٹڈی کر کے آئیں, کچھ چیزیں پڑھ کے آئیں, جو پڑھے ہیں ابھی سنے ہیں اس کو دہرائیں, ذہن میں بھی رکھیں, کچھ نوٹ بھی کر لیں اچھی چیزیں, کچھ کتابیں پڑھ کے بھی آئیں. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے, اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی سعادت نصیب فرمائے, صحیح معنوں میں اللہ کی دین کو سیکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. ابھی اذان ہوگی ان شاء اللہ.